آج میرا موڈ اے پی ذریت عمران دا یا کربلا لے تھے آوے سن تے یا اے پیڈال سیدھا کربلا نظر آسی کربلا کربلا مسل پہ دو بھرا کربلا کربلا مسل پہ دو بھرا کربلا کربلا حکم این کافی سارے ایک قصیدہ میں جتھے جاندہ پہ ہیں یہی حکم ہوندہ پہ جتھے جا رہے ہیں یہی حکم ہوندہ ساڑی زندگی دا نا حسین ہے بولو یار خاموش نہیں ہونا جے سمجھو جو میں بین اور ہر مینج کرا ادھے سرکار امام حسین علیہ السلام دروزہ ہے ادھے سرکار عباد دروزہ بھی کھانا چاہنا کربلا کربلا مسجد پہ جتنے بیٹھے ہو سارے میرے لال با جماعت ہو کے سارے بولا ہے ڈری ایک حیا دا خدا ایک وفا دا خدا ایک حیا دا خدا ایک وفا دا خدا ایک حیا دا خدا ایک وفا دا خدا ایک حیا دا خدا ایک وفا دا بولو یار وفا دا خدا سونے دی قلم نال شیر لکھے سے مولا دی زندگی دراز فرماوے کمال کر چھوڑے سے حیا دا خالق کون وفا دا قرآن کون ہے محمد دمان کون میری سین دی دعا کون سیال کوٹا لے اگر اجازت دیو دوئے پھر آوازہ تارو پیکر نہا بھائی ایک دا ہاتھ نب کے دل جرے داری ایک نوچا کے محمد کی دے داری بولی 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 کیا بات ہے زندہ باد زندہ باد سالہ بستے رہو واہ ڈاکٹر صاحب کیا بات تہاڈیاں نہیں آویں کوئی لطف آیا یا کوئی نہ اچھا جیڑا بندہ بول نہیں سکتا سر تا ہلا سکتا ہے سال ہونا عبادت ہے ہاں بھائی علم کیوں چہنے آئے یہ زور جناب کیوں کرنے آئے اللہ قرآن بار قرآن بار بار آکھا ہے اور تم میری کون کون سی نعمتوں کو جھٹلاؤ گے اللہ نے جڑی سن نعمت دیتی ہے اس نعمت اس مدنہ ہے ولایت علی فرانٹ والے حلی تھوڑا جا سر چلے بھائی ہینڈو میں بھرا ایک امام ایک معصوم ہے سرکار عباس امام نہیں معصوم ہیں باب الحوائج بھی ہیں آپ باب الحوائج بھی ہیں نال ماں بھی باب الحوائج پچھو سید آدھا تو کیا آکھنا چاہنا آدھا ساوا دوئے موسنان خالق کائنات نے کچھ نشانیاں تاکہ دیا رہا بھائی ہٹ بلا دین کا
کیا بات پاڑیاں دیتگی آؤں ہیں قرآن دی قسم میں جتنی پڑھائی کی تھی ایک پاس ہے اس سے شیر واسطے اس سے لینڈ واسطے میں سارا ایک سیدھا پڑھے پوچھو سید آدھا آخرا کیا چاہنا توجہ کر رہی ہاں بھائی ایک بیرا دین کا اچھا تو ہم جنت میں جانے سے انکار کر دیا